बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ शहज़ाद अहमद ख़ान। आज हम आपके सामने एक किताब को लेके हाज़िर हुए हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि किताब इंसान की सबसे बेहतरीन दोस्त है और जो इंसान किताबों से दोस्ती करते हैं, वो कभी अपनी दोस्ती से मायूस नहीं होते। तो इंशाअल्लाह आज हम इसी दोस्ती के हवाले से बात करेंगे और एक बहुत ही बेहतरीन किताब हम आपसे डिस्कस करने जा रहे हैं। और इंसान जब किताबों के साथ दोस्ती कर लेता है तो उसको फिर किसी और से दोस्ती करने की मज़ीद कोई गुंजाइश नहीं रहती। तो इंशाअल्लाह हम अपनी किताब को लेके हाज़िर हुए हैं आपके पास। किताब का उन्वान है राज़े हयात। राज़े हयात मौलाना वहीदुद्दीन खान साहब की लिखी हुई किताब है और इस किताब के अंदर उन्होंने ज़िंदगी को बेहतरीन तरीके से गुजारने के राज बताए हैं। मौलाना वहीदुद्दीन खान साहब इंडियन स्कॉलर्स हैं और उन्होंने इस्लाम के हवाले से और मज़हब के ऊपर बेतहाशा लिखा, पढ़ा और बहुत सारे टीवी चैनल्स की ज़ीनत बने और बहुत ही अमन पसंद एक शायरी होने के नाते उन्होंने अपना लिटरेचर पूरी दुनिया में फैलाया, इस्लाम की तबलीग की और उसके साथ-साथ उन्होंने ज़िंदगी को बड़े नज़दीक से उसका मुशाहिदा किया और मुशाहिदा करने के बाद अपने जो तजुर्बात थे और जो कुछ ज़िंदगी में उन्होंने सीखा, उसको उन्होंने कागज़ पे उतारने की कोशिश की। बेतहाशा कुतब हैं उनकी और उन कुतब में से एक किताब जो हमारे सामने है वो है राज़े हयात। इसके अंदर मौलाना वहीदुद्दीन खान साहब इसके दिबाचे में लिखते हैं कि पूरी उम्र इंसान का और इंसान की छुपी हुई महफूज क़ुव्वतों का मुताला करने के बाद अज़ीम नफ्सियादान अल्फ्रेड एडलर ने ऐलान किया कि इंसानी शख्सियत की खसूसियात में से एक हैरतनाक खसूसियत इसकी ये सलाहियत है कि वो एक नहीं को एक है में तब्दील कर सके। ज़ेर नज़र किताब इंसानी शख्सियत के इसी पहलू का मुताला है। ये नामुमकिन में मुमकिन को देखने की कोशिश है। ये मायूसी को उम्मीद में बदलने का एक पैगाम है और ये वो चीज़ है जिसकी आज के इंसान को शायद हमेशा से ज़्यादा ज़रूरत है। मौलाना वहीदुद्दीन खान साहब ने इस किताब के अंदर बहुत सारी बातें की, बेतहाशा उन्होंने अपने ज़िंदगी के तजुर्बात इसमें शेयर किए और उन्होंने इस किताब को कुछ असबाग के अंदर और कुछ चैप्टर्स के अंदर डिवाइड किया और फिर उन चैप्टर्स की मज़ीद उन्होंने बहुत सारी डिटेल्स दी और वो सारी डिटेल्स वो उनके सच्चे वाक़यात हैं जो उनको ज़िंदगी के अंदर पेश आए और उन्होंने उन वाक़यात को और उन चीज़ों को जिसका उन्होंने मुशाहिदा किया, उनको उस चैप्टर के साथ जोड़ दिया। और जो सबसे पहला चैप्टर है इस किताब का, वो है मकसदियत। जब तक आपके पास कोई मकसद नहीं होता, तो आपकी ज़िंदगी बड़ी फ़िज़ूल और बड़ी बेकार होती है। लेकिन जब आपके पास ज़िंदगी गुज़ारने का कोई मकसद आ जाता है, तो फिर आपके पास हर दिन एक बामकसद दिन होता है और ज़िंदगी इसी तरह आगे बढ़ती रहती है। फिर इसके साथ उन्होंने जो दूसरा चैप्टर इस किताब के अंदर दिया, वो है कुदरत का सबक। इसमें बेतहाशा चीज़ें उन्होंने कुदरत की जो अल्लाह ताला की तरफ से इंसान को अता की गई हैं, उनको सामने रखते हुए इंसान के लिए ज़िंदगी गुज़ारने के बहुत सारे पोशीदा राज उसमें अफ़शां किए हैं। फिर तीसरा चैप्टर है किरदार। किसी भी इंसान का किरदार, करैक्टर उसके लिए उसकी पहचान होता है। जब आपका किरदार बामकसद होगा, पॉज़िटिव होगा और आप अच्छे किरदार से जाने जाएँगे, तो आप ज़िंदगी भर बामकसद ज़िंदगी गुज़ारने में कामयाब होंगे और उसकी वजह से दूसरे लोग भी आपसे फ़ायदा उठाएँगे। फिर उनका अगला चैप्टर है हकीकत पसंदी। हकीकत पसंद होना बहुत ज़रूरी है। ज़िंदगी में आपने हमेशा जो हकीकत पसंद इंसान होते हैं, वो अपनी ज़िंदगी को बड़े असूलों के साथ और बड़ी नपी-तुली ज़िंदगी के साथ वो अपनी ज़िंदगी को गुज़ारते हैं
اور کبھی بھی وہ امیجنری دنیا میں نہیں رہتے، وہ جو حقیقت ہے اس کو پسند بھی کرتے ہیں اور حقیقت ہی کو آگے لے کے چلتے ہیں۔ پھر اگلا چیپٹر ہے امکانات۔ ہر انسان کے لیے امکانات موجود رہتے ہیں، اپارچونیٹیز موجود رہتی ہیں۔ یہ ہم پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ ان امکانات کو جو ہماری سراؤنڈنگ میں موجود ہیں ان کو ہم کیسے اویل کر سکتے ہیں۔ بعض اوقات بہت ہی اچھی اپارچونیٹیز ہم ضائع کر دیتے ہیں سستی اور کاہلی کی وجہ سے، اور بعض اوقات انجانے میں ہمیں نہیں پتہ ہوتا کہ ہم اس اپارچونیٹی کو کیسے حاصل کریں۔ تو اس حوالے سے امکانات کے حوالے سے بہت سی واضح ترین الفاظ کے ساتھ انہوں نے اس کتاب کے اندر بہت ساری مثالیں دی ہیں۔ پھر جو اگلا چیپٹر ہے وہ ہے حکمت کے بارے میں۔ حکمت انسان کے لیے بہت ہی ضروری اور لازم شے ہے۔ دانشمندی اور حکمت کے ساتھ آپ بڑے سے بڑے مسئلے کو حل کر سکتے ہیں اور اپنی زندگی کو آسان بنا سکتے ہیں۔ جو لوگ حکمت کی پالیسی اپناتے ہیں وہ ہمیشہ کامیابی کے ساتھ آگے بڑھ رہے ہوتے ہیں۔ پھر آگے بہت سارے چیپٹرز ہیں، اس میں نفع بخش ہے، محنت ہے، منصوبہ بندی ہے، استقلال، برداشت، حوصلہ مندی، قربانی، دانش مندی، امتیاز، اتحاد، اور پھر بے غرضی، اعراض، اعتراف، اور آخر میں راز حیات بھی ایک چیپٹر ہے۔ اور راز حیات کے چیپٹر میں انہوں نے اپنی تمام تر جو زندگی کا نچوڑ ہے وہ انہوں نے بیان کرنے کی کوشش کی، مولانا وحید الدین خان صاحب نے۔ اور اس کتاب کو انہوں نے تمام دنیا کے انسانوں کے لیے لکھ کے، میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے تمام دنیا کے انسانوں پہ اپنا احسان کیا ہے کہ اپنی زندگی کا مشاہدہ انہوں نے بیان کیا، اور جو انہوں نے 80-90 سال کی زندگی گزاری اس کو اس کتاب کے اندر انہوں نے محفوظ کر دیا۔ میں نے اس کتاب کو بڑا بغور مطالعہ کیا اور اس کے بعد مجھے خود بہت ساری چیزیں سیکھنے کا موقع ملا۔ ہم اپنی زندگی کو بہت دیر سے جا کے جانچنا شروع کرتے ہیں، بہت دیر سے جا کے ہمیں سمجھ آنا شروع ہوتی ہے کہ اصل میں ہمیں یہاں کیوں بھیجا گیا اور ہمارا مقصد کیا ہے۔ لیکن جو لوگ حکمت کے ساتھ، دانش مندی کے ساتھ اپنی زندگی گزار رہے ہوتے ہیں تو انہیں بہت جلدی اس چیز کا پتہ چل جاتا ہے، علم ہو جاتا ہے کہ وہ کیوں بھیجے گئے ہیں اور ان کی زندگی کا مقصد کیا ہے۔ میں اپنی تمام یوتھ سے، اور خاص طور پہ جو نوجوان نسل ہے، جو طلباء ہیں اور جو اس وقت میدان علم میں برسر پیکار ہیں، میں ان سے ضرور اس کتاب کو ریکمینڈ کروں گا کہ وہ اس کتاب کو پڑھیں۔ آپ کو اس کتاب کے پڑھنے کے بعد آپ کو زندگی بہت خوبصورت دکھنے لگے گی اور بڑی آسان دکھنے لگے گی، کیونکہ یہ کتاب انسان کو جینا سکھاتی ہے، انسان کو آنے والے روزانہ کے جو مسائل ہیں، پریشانیاں ہیں، ان سے بہترین طریقے سے نبرد آزما ہونا سکھاتی ہے، اور پھر انسان کو یہ بھی سکھاتی ہے آپ نے بولنا کب ہے، آپ نے سوچنا کب ہے، اور آپ نے کب بہترین طریقے سے اپنے آپ کو پروف کرنا ہے۔ غصہ ہر انسان کے لیے ضروری ہے اور یہ ایک بہت ہی بڑی انرجی ہوتی ہے، لیکن اس انرجی کو کس طریقے سے ہم نے اپنے پازیٹیو چیزوں کے لیے استعمال کرنا ہے اس کا ہمیں پتہ چلتا ہے مولانا وحید الدین خان صاحب کی اس کتاب سے۔ اور اس کے علاوہ بہت سارے اور ایموشنز جو ہمیں ہماری زندگی میں آتے ہیں، لیکن ہم ان کو بیجا قسم کی جگہوں پہ اور بیجا قسم کی چیزوں میں ضائع کر دیتے ہیں۔ ان ایموشنز کو اور ان انرجیز کو کس طریقے سے ہم نے پازیٹیو استعمال کرنا ہے، وہ سارا کا سارا اس کتاب سے ہمیں ایک سبق ملتا ہے۔ اور اس کے علاوہ بھی کتابیں انسان کو زندگی گزارنے کا طریقہ سکھاتی ہیں۔ انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ مزید کتابیں لے کے حاضر ہوتے رہیں گے، اور آج کی کتاب کا جو سلسلہ تھا وہ ضرور آپ کو پسند آئے گا۔ راز حیات یہ ایسی کتاب ہے جو آپ کی زندگی کو بامقصد بنانے میں آپ کی مدد کر سکتی ہے۔ اس کتاب کو پڑھیے گا اور پڑھنے کے بعد ہمیں فیڈ بیک دیجیے گا کہ آپ کو اس کتاب سے کتنا فائدہ حاصل ہوا۔ انشاءاللہ
نیکسٹ کسی اور ایک اچھی کتاب کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ.